الحمد لله آج ہماری تلاوت کا آغاز 17ویں پارے سے سورہ انبیاء سے جس کے آغاز میں اللہ کی طرف سے پیغام ہے کہ قیامت کی گھڑی حساب و کتاب کا سلسلہ قریب ہو چلا ہے لیکن لوگ ہیں غافل ہیں کوئی ان کے پاس دلیل آئے حجت آئے پیغام آئے تو ان کے دل غافل رہتے ہیں آپس میں سرگوشیاں کرتے ہیں کہتے ہیں یہ تو آپ جیسے ہی انسان ہے بشر ہے کھاتا ہے پیتا ہے بشری تقاضوں سے تقاضوں کا یہ بھی تقاضے اس کے ساتھ بھی لگی ہوئی ہیں اللہ نے بتایا کہ ہر رسول اللہ کا بشری آیا ہے اور اس کے ساتھ بشری ضروریات بھی لگی رہی ہیں لیکن اللہ اپنے پیغمبر کو وحی کے ذریعے رہنمائی فرماتے ہیں آپ کے پاس بھی اللہ نے قرآن اتارا ہے جس کا نام ہے کتاب انزلنا کتاب اللہ نے اتاری ہے اور اس میں تمہاری کامیابی ناکامی اچھائی برائی عزت ذلت کے سارے معیار اس کے اندر موجود ہیں کتاب اللہ نے اتاری ہے حق سچ کا پیغام اس میں موجود ہے اور اس میں ہر شخص اپنی زندگی دیکھ سکتا ہے وہ کہاں کھڑا ہے کامیاب لوگوں میں ناکام لوگوں میں ذلیل لوگوں میں عزت دار لوگوں میں اس لیے کہ اللہ نے اس کتاب میں ہر قسم کے نقشے ہر قسم کی زندگیاں پیش کر دی یہ کامیاب یہ ناکام یہ ذلیل یہ عزت والے یہ عقل مند یہ کم عقل یہ پڑھے لکھے یہ جاہل سارے نقشے اس کتاب کے اندر موجود ہیں احنف بن قیس بڑے مفسر بڑے محدث بڑے مورخ گزرے ہیں قرآن کی تلاوت کر رہے تھے اس آیت پر پہنچے اور جب یہ پڑھے کہ اس میں تمہارا بھی ذکر ہے کتاب انزلنا لقد انزلنا الیکم کتابا فی ذکرکم تمہارا بھی ذکر ہے احنف بن قیس قرآن میں اپنا ذکر تلاش کرنے نکلے مختلف اوراق پلٹتے چلے گئے کچھ لوگوں کی زندگیاں نظر آئیں کچھ لوگ نظر آئے کچھ تو ایسے خوش نصیب نظر آئے کہ ینفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس یہ ان کی خوبیاں ہیں ہر حال میں خرچ کرتے ہیں اور غصہ پی لیتے ہیں معاف کر دیتے ہیں احسان کرتے ہیں کوتاہی ہو جائے تو فوراً اللہ رب العزت سے معافی مانگ لیتے ہیں غلطی ہو جائے فوراً توبہ کر لیتے ہیں کچھ احنف بن قیس نے یہ تذکرہ پڑھا زندگی پڑھی فرمایا اللہ میرا شمار تو ان میں نہیں ہے کچھ لوگ اور نظر آتے ہیں وہ لوگ ایسے ہیں کہ ہر حال میں اہل علم سے اور اہل مشورہ سے مشورہ کرتے ہیں برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتے اچھائی سے دیتے ہیں نماز پڑھتے ہیں زکوٰۃ دیتے ہیں اللہ کے دیے و مال میں اللہ اور بندوں کو حق ادا کرتے ہیں احنف بن قیس نے یہ تذکرہ بھی پڑھا اللہ میرا تذکرہ ان میں نہیں ہے کچھ اور لوگ نظر آئے جو راتوں میں قیام کرتے ہیں سجدوں میں اور قیام میں راتیں گزرتی ہیں سحری کا وقت ہوتا ہے تو اللہ سے معافیاں مانگتے ہیں احنف بن قیس کہنے لگے اے اللہ یہ لوگ بھی برحق ہیں لیکن میرا تذکرہ تو ان میں بھی نہیں ہے پھر قرآن میں دوسرے لوگوں کا بھی تذکرہ ہے اس تذکرے کو پڑھنے نکلے تو کچھ اور لوگ نظر آئے ما سلککم فی سقر نماز نہیں پڑھتے تھے جہنم میں پڑے ہیں غریبوں کو مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے بے دینوں کے ساتھ بیٹھ کر اہل دین کا مذاق اڑا کرتے تھے مرنے کے بعد کی زندگی پر ایمان ہی نہیں تھا احنف بن قیس کہنے لگے اللہ میری پناہ میرا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے لیکن ذکر اپنا تلاش کرنے نکلے کچھ اور لوگ نکلے وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ جب اللہ کا تذکرہ آتا ہے تو پیشانی پہ بل آ جاتے ہیں طبیعت پہ گرانی آ جاتی ہے اور جب دنیا کے تذکرے ہوں تو گھنٹوں بیٹھے رہو طبیعت نہیں اکتاتی احنف بن قیس کہنے لگے اے اللہ میرا ان لوگوں سے بھی کوئی تعلق نہیں ہے تلاش کرتے چلے گئے اوراق پلٹتے چلے گئے لوگ نظر آتے چلے گئے احنف بن قیس کے سامنے ایک آیت نظر آئی اور وہ آیت یہ تھی وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا کچھ لوگ ہیں نیکیاں بھی کر لیتے ہیں بدی بھی ہو جاتی ہے اچھائیاں بھی کر لیتے ہیں غلطی بھی ہو جاتی ہے لیکن اپنی غلطی پہ اتراتے نہیں غلطی کو جائز نہیں بناتے گناہ کو حلال نہیں سمجھتے گناہوں پہ فخر نہیں کرتے غلطی کرتے ہیں اعتراف بھی کرتے ہیں اللہ غلط ہو گیا معافی مانگ لیتے ہیں جب یہ تذکرہ پڑھا تو احنف بن قیس نے کہا اللہ میری زندگی کی تصویر بھی آ گئی میں بھی انہی لوگوں میں شامل ہوں اور ایسے خوش نصیبوں کے بارے میں بھی اللہ نے کہا ان پر اللہ کی رحمت متوجہ ہوتی ہے اللہ انہیں معاف کر دیا کرتا ہے تو قرآن اللہ کی کتاب ہے اس میں ہر قسم کی زندگی موجود ہے ہر آدمی اپنے آپ کو دیکھ سکتا ہے وہ کہاں کھڑا ہے کچھ لوگ تو ایسے ہیں
کچھ لوگ تو ایسے ہیں کہ سب کچھ اللہ کے دین کے لیے لگاتے ہیں، جیتے ہی اللہ کی خاطر ہیں، اور کچھ لوگ ہیں بالکل کنارے پہ کھڑے ہوتے ہیں، مفادات پہ نظر ہوتی، دین کا فائدہ تو دین کے بڑے علم مردار، دین کے بڑے دعوے دار، اور جہاں دین کے راستے میں ذرا سی ازمائش، نفس اور خواہشات پر حالات آتے ہیں، فوراً دین کی زندگی سے دستبردار ہو جاتے ہیں، ایسے لوگ بھی قرآن کے اندر اللہ نے ذکر فرمائے۔ پھر احنف بن قیس کے تذکرے کے بعد، قرآن کی اس آیت کے بعد فرمایا، جب اللہ کی پکڑ اللہ کے نافرمانوں پر آئی تو وہ بستیوں سے نکلنے لگے، اللہ نے پھر انہیں واپس بستیوں کی طرف بھیجا اور فرمایا، اب وہی تم اپنی زندگی تلاش کرو، اسی نقشوں میں اب تمہارے لیے موت کا نقشہ ہے، اسی کا تذکرہ فرمایا۔ فرمایا خدا الہ ایک ہے، دو الہ ہوتے تو زمین کا نظام درہم برہم ہو جاتا، ایک کہتا گرمی ہونی چاہیے، ایک کہتا سردی ہونی چاہیے، ایک کہتا اسے صحت ملنی چاہیے، ایک کہتا اسے بیماری ہونی چاہیے، نظام درہم برہم ہو جاتا، معبود برحق ایک ہے، اسی کا تذکرہ۔ پھر اللہ کی قدرت دیکھو، زمین و آسمان کا یہ نظام ہے، کوئی پھٹن نہیں ہے آسمان پہ، صدیوں سے بنا یہ چھت ہے، کہیں پھٹن کہیں دھڑاڑ کچھ بھی تو نہیں ہے، اس ذات کی شان ہے، اسی ذات نے پہاڑ زمین پہ گاڑ دیے، راستے بنا دیے، سورج چاند پیدا کر دی ہے، سارا یہ نظام اکیلے اللہ نے پیدا فرمایا ہے۔ ہاں یہ آپ سے کہتے ہیں آپ مر جائیں گے تو آپ کا نظام بھی ختم ہو جائے گا، فرمایا مرنا تو سب نے ہے، پھر اللہ اس دنیا میں ہر ایک کو آزماتا ہے، کسی کو دے کر آزماتا ہے، کسی کو لے کر آزماتا ہے، شکر کون کرتا ہے، صبر کون کرتا ہے، اسی کا تذکرہ فرمایا۔ پھر ایک دن آنے والا ہے، ترازو قائم ہوں گے اور پوری زندگی کا حساب ہوگا، رتی بھر نیکی ہوگی یا برائی ہوگی، اس کا بھی حساب و کتاب ہوگا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ ہے، جب قوم کو اللہ کی وحدانیت کی بات سمجھائی، قوم کو سمجھ میں نہیں آئی، ایک دن وہ اپنے میلے کے لیے باہر نکلے تو آپ بت خانے میں داخل ہوئے، اور بت خانے میں جب داخل ہوئے ہاتھ میں کلہاڑی دی، کسی گردن اڑائی، کسی کا سر اٹھایا، کسی کندھا اٹھایا، کسی کی ٹانگیں کاٹی، اور جو ان کا بڑا تھا اس پر اس کلہاڑے کو رکھ دیا۔ قوم واپس آئی، اپنے معبودوں کا یہ حال دیکھ کر کہنے لگی، یہ کس نے کیا بڑی زیادتی کی ہے؟ تذکرہ جانتے تھے کہ ابراہیم ہمارے معبودوں کا تذکرہ خود اچھا نہیں کرتا تھا، لگتا ہے یہ وہی ہے۔ دربار میں بلایا گیا، ابراہیم تو نے یہ کیا ہے؟ حضرت ابراہیم فرمانا گیا، اس سے پوچھ لو نا، اس سے پوچھ لو، یہ بتا دے گا، یہ تمہارا معبود ہے۔ بڑے شرمندہ ہوئی ہے، بول کہاں سکتے ہیں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو موقع ملا بات کرنے کا، فرمایا تف ہے تمہاری عقل پہ، جو اپنے کو نہیں بچا سکتے تمہیں کیا بچائیں گے، جو اپنے لیے مفید نہیں وہ تمہیں کیا نفع پہنچائیں گے، جو اپنی حفاظت نہیں کر سکتے تمہاری کیا حفاظت کریں گے۔ سچ کہہ رہا ہوں، جو اللہ کا در چھوڑتا ہے وہ ایسی خوار ہوتا ہے، کبھی قبروں پہ جھکتا ہے، کبھی پتھروں پہ جھکتا ہے، کبھی سورج کی پرستش کرتا ہے، کبھی درختوں کے سامنے جھک رہا ہوتا ہے، کہیں مٹی پہ سر مار رہا ہوتا ہے۔ جو اللہ کا در چھوڑتا ہے پھر دنیا میں یوں ہی خوار ہوتا ہے۔ فرمایا اف لکم، تف ہے تمہاری عقل پہ، تم کس طریقے سے اللہ کی غیر کی پرستش کرتے ہو؟ قوم کے پاس دلیل تو تھی کوئی نہیں، حجت تو کوئی نہیں تھی، طاقت بہت تھی، اقتدار موجود تھا، طاقت موجود تھی، اقتدار موجود تھا، انتقام لینا چاہا، آگ کا ایک الاؤ جلایا اور مہینوں آگ جلتی چلی گئی، اور آگ کی شعائیں اور بلندی کا یہ حال تھا، پرندہ اڑتا تو پرندہ بھی اس گرمی کی شدت سے نیچے گر کے مر جاتا تھا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈالنے کا موقع آیا، کیسے ڈالیں، قریب کون جائے؟ اس زمانے کی توپ جسے منجنیک کہتے ہیں، دور سے یوں پھینکا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو، اللہ بھی اللہ ہے، بڑی قدرت والے ہیں، آگ میں کیا طاقت ہے جلانے کی، آگ میں کیا چار کا طاقت ہے، وہ تو اللہ کی مخلوق ہے، پانی میں ڈبونے کی طاقت تاثیر کس نے رکھی؟ اللہ نے، لیکن موسیٰ کو تھوڑی ڈبویا ہے، فرعون کو ڈبویا ہے، چھری میں کاٹنے کی طاقت ضرور ہے، بہت ساروں کے گردن پہ چلے تو کاٹ دے گی، لیکن اسماعیل کے گردن پہ تو چلی تو نہیں کاٹی، نہیں کاٹتی، ہر مخلوق اللہ کے حکم کے تابع ہے۔ آگ پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پھینکے جا رہے، اللہ نے اپنی مخلوق آگ سے کہا، میرا مہمان آ رہا ہے، خیال رکھنا، ٹھنڈی ضرور ہونا لیکن اتنی بھی ٹھنڈی نہ ہونا کہ تیری ٹھنڈک سے اسے تکلیف ہو جائے، تیری ٹھنڈک سے اسے تکلیف آ جائے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کئی دن تک اس آگ رہے،
आग की तपश बाहर वालों के लिए कम नहीं हुई, अब भी परिंदा जल जाता था, अब भी कोई करीब नहीं आता था, लेकिन अल्लाह ने अपने खलील के लिए उसे गुलजार बना दिया, उसे गुलजार बना दिया। और कुरान ने कहा कुलना या नार कूनी बर्दम व सलामन अला इब्राहिम, इब्राहिम पर सलामती वाली बन जा, न ज्यादा ठंडक न ज्यादा गर्म, सलामती वाली बन जा। अल्लाह आज भी इसी कुदरत के साथ है, चाहे तो मौत के नक्शों से जिंदगी दे दे, चाहे तो जिल्लत के नक्शों से इज्जत दे दे, और चाहे तो इज्जत के नक्शों में रुश्वा कर दे, और चाहे तो जिंदगी के नक्शों में मौत दे दे, और चाहे तो रिस्क के नक्शों में फकीर कर दे, और चाहे तो जिसे कहें कि छोटे मोटे असबाब से अल्लाह खुशहाल कर दे। रज़ाक भी वही है, खालिक भी वही है, कदीर भी वही है, जिंदगी भी उसी के हाथ में है, इज्जत भी उसी के हाथ में है। ये कुरान के वाक्यात कहानियों के लिए नहीं है, कहानियों के लिए नहीं है, मुझे और आपको पैगाम है कि अल्लाह अल्लाह है, अल्लाह की कुदरत है। जैसे मखलूक के सामने हम मोहताज बन के उम्मीद लेके बहुत कुछ कर रहे होते हैं, उस जात के सामने हाथ फैलाओ, उसके सामने सजदा रखो, उसके सामने अपनी पेशानी टिकाओ, रातों को उसको मनाओ, वो साथ हो गया, कोई भी ना हुआ सारी कायनात तुम्हारे साथ हो जाएगी, वो साथ ना हुआ सारी दुनिया भी साथ हो गई, कोई किसी के काम नहीं आने वाला। वो जात बड़ी कुदरत वाली है, उसी का तज़किरा फरमाया फ़ैतलूत अलैहि सलातु वसलाम, जो हज़रत इब्राहिम के भतीजे थे, उनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शाम की तरफ हिजरत की तलकीन फरमाई। फिर अल्लाह ने उसकी कौम को, बड़ी बदतमीज किस्म की कौम थी, बड़ी ही बेहया थी, हम जिनसी के मर्ज में मुबतला थी, अल्लाह ने उस कौम को हलाक कर दिया। फिर हजरत अय्यूब, हजरत सुलेमान का तज़करा, हजरत दाऊद का तज़करा, सबसे पहली ज़रा बनाने की सनअत अल्लाह ने आसमानों से हजरत दाऊद को सिखाई, आप ज़रा बनाया करते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सुलेमान को गैर मामूली सल्तनत दी थी, आपका तख्त हवा के दोष पे सफर किया करता था, उसी की नकल दुनिया ने फिर जहाज बना ली, सयारे बना दिए, तयारे बना दिए, लेकिन सुलेमान का तख्त हवा के दोष पे चलता था, हवा को हुक्म मिलता, जहां चाहते आप वहां पहुंच जाया करते थे। हजरत अय्यूब का तज़किरा है, अल्लाह के बड़े प्यारे हैं, लेकिन बड़ी आजमाइश आई, महीनों नहीं सालों सालों बीमार रहे, सालों बीमार रहे, सारे बच्चे इंतकाल गए, सारा माल खत्म हो गया, जिस्म बीमारियों से भर गया, लेकिन अल्लाह अपने प्यारे के बारे में कहता है अय्यूब ऐसा मेरा प्यारा है कि इसने मेरा दर नहीं छोड़ा, इसने मेरी चौखट नहीं छोड़ी, इसने मुझे पुकारना नहीं छोड़ा, नेमल अब मेरा बड़ा अच्छा बंदा है। तो फिर अल्लाह ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को निजात दी। बस औकात अल्लाह अपने बंदों को किन किन नक्शों से ऊपर बुलंदियों पे लेके जाते हैं, वो हकीम जात है, वो अलीम जानते, वो ही जानती है। फिर नून हजरत यूनुस का तज़किरा फरमाया अलैहिस्सलाम, मछली के पेट में कुछ दिन रहे और मछली के पेट में एक दुआ की, और दुआ थी ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, अल्लाह बड़ा कसूर हो गया है, तू माफ कर दे, और तेरे सिवा तो कोई निजात दे भी नहीं सकता, तेरे सिवा तो मेरी मुश्किल कोई हल भी नहीं कर सकता, माफी भी मांगता हूं, माफी कसूर हो गया ना, माफी मांग। मेरे अजीजो, दुआ की कबूलियत की सबसे बुनियादी शर्त है पहले माफी मांग के अल्लाह से सुलह कर लो, फिर अपनी हाजात मांगो, पहले गुनाहों पे निदामत करके अल्लाह से माफी मांगो, फिर अपनी मुश्किलात मांगो, पहले अल्लाह से ताल्लुक बनाओ, दुश्मनों की सफ से निकलो, इसलिए कि हर गुनाह किसी अल्लाह के दुश्मन की मिरास है, उससे निकलो, दोस्तों में आओ, फिर अल्लाह से मांगो। तो हजरत यूनुस की ये दुआ आज भी हाजत की पूरी करने के लिए बड़ा तजुर्बा है, बड़ी मुजर्रब है, बशर्ते कि यकीन हो, एतमाद हो और इस पर अमल हो। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने पेट की मछली के पेट से निजात नसीब फरमाई, फिर आखरत का तज़किरा फरमाया, फिर अल्लाह के नबी से कहा गया आपकी तरफ अल्लाह की वही आती है, अल्लाह के भरोसे पे आप अल्लाह की दावत अल्लाह की तरफ बुलाते रहे। फिर सूरह हज का तज़किरा है, जिसके आगाज में कयामत का तज़किरा, कयामत की हौलनाकियां ऐसी होंगी कि हामला ऊंटनियां अपने बच्चे गिरा देंगी, बच्चे मासूम दूध पीते माएं उन्हें भूल जाएंगी, इस किस्म की दहशतनाक हौलनाक कैफियत होगी, उसका तज़किरा फरमाया। फिर कयामत आएगी,
انسان اپنی تخلیق پہ غور کرے، ایک قطرے سے اللہ رب العزت نے گوشت بنایا، ہڈیاں بنا دی، بچہ بنا دیا، جوان کر دیا، بڑھاپے سے پہلے موت دے دی یا بڑھاپے تک لے گئے، پھر اس کی عقل سمجھ میں کمزوری آ گئی، جو انسان پر یہ سارے حالات لا سکتا ہے اس ذات کے لیے دوبارہ زندہ کرنا کیا مشکل ہے، اس ذات کے لیے دوبارہ زندہ کرنا کیا مشکل ہے۔ پھر اللہ رب العزت نے ان لوگوں کا تذکرہ فرمایا جو اللہ کی ہر حال میں بندگی کرتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسی بھی ہیں جو کنارے پہ کھڑے ہیں، صرف ان کی نظر مفادات پر، اغراض پر، خواہشات پر نظر ہوتی ہے۔ اگر اسلام کی پیروی کرنے کے اندر کچھ فائدہ ہے تو اسلام کے بڑے دعوے دار ہیں، اور جہاں اسلام کے راستے میں ذرا سی ازمائش آ جائے اسلامی زندگی سے دستبردار نظر آتے ہیں۔ ان کی مذمت قرآن نے فرمائی، یہ منافق لوگ ہیں، اندر سے ایمان نہیں، صرف مفادات کے لیے اللہ کی بندگی کے دعوے دار ہیں، ان کی مذمت فرمائی۔ پھر فرمایا کل ایمان والے مجوسی، یہودی، نصانی سب کے بارے میں اللہ کے ہاں سوال ہوگا، اور اللہ کے دربار میں انصاف ہونا ہے۔ پھر حج بیت اللہ کی تعمیر ہوئی، اور بیت اللہ کی تعمیر کے بعد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوا پہاڑ پہ چڑھیے، آواز دیجئے اور لوگوں کو حج کی طرف بلائیے۔ سبحان اللہ، مفسرین نے لکھا جس جس نے لبئی کہا اس نے بیت اللہ جانا ہی جانا، اس نے بیت اللہ جانا ہی جانا ہے، اور وہاں اس کی حاضری ہونی ہی ہونی ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ آواز دی، بیت اللہ کی آبادی آج بھی موجود ہے، اس کا تذکرہ فرمایا۔ پھر قربانی، اور قربانی کا تذکرہ فرمایا، قربانی اللہ کو گوشت ووش کی ضرورت نہیں، وہ تو تمہارے دلوں کا اخلاص دیکھتا ہے اور تمہارے اندر جذبہ دیکھتا ہے، جس جذبے سے تم اس جانور کے گلے پہ چھری چلا رہے ہو اللہ تو یہ دیکھتا ہے۔ پھر جہاد کے سلسلے کی پہلی آیت، جب مسلمانوں کو جہاد کی اجازت ملی اور فرمایا جہاد کی سب سے بڑی حکمت یہ ہے کفر کی طاقت ٹوٹے گی، کفر کی طاقت نہ ٹوٹے گی تو تمہارے گھر، تمہارے عبادت خانے، تمہارے عبادت خانے، تمہاری مسجدیں، تمہاری عبادت کی جگہیں، یہ سب اجڑ کے رہ جائیں گی۔ جب کفر ٹوٹے گا تو تمہاری عبادت گاہیں، دین کے مراکز سب محفوظ ہوں گے۔ پھر فرمایا جب اللہ رب العزت ایمان والوں کو اقتدار دیتا ہے، مسلمانوں کے پاس حکومت آتی ہے، تو مسلمان اپنی حکومت کا، ان کا آئین کیا ہوتا ہے، ان کا دستور کیا ہوتا ہے؟ فرمایا ان کا آئین اور دستور یہ ہوتا ہے، اقام الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر۔ وہ نماز کا نظام قائم کرتے ہیں، زکاۃ کا نظام قائم کرتے ہیں، معاشرے سے برائیاں ختم کر دیتے ہیں، نیکیوں کو فروغ دیتے ہیں۔ الذین امکناہم، اللہ کہتا ہے جب ہم مسلمانوں کو اقتدار دیتے ہیں تو نماز کا نظام بناتے ہیں، زکاۃ کا نظام بناتے ہیں، برائیاں ختم کر دیتے ہیں، اچھائیوں کو فروغ دیتے ہیں، یہ مسلمانوں کا اقتدار ہے۔ 57 سے زیادہ مسلمان ملک ہیں، لیکن بدقسمتی ہے کسی ملک میں ایسا نظام موجود نہیں، ایسا نظام موجود نہیں ہے۔ لیکن جو واقعی دل و جان سے مسلمان تھے، جب اللہ نے انہیں اقتدار دیا تھا، انہوں نے زمین میں یہ نظام قائم فرمایا تھا، اور ایسا نماز کا ماحول تھا کہ منافق کے لیے بھی نماز چھوڑنا مشکل تھا، تصور نہیں تھا کہ مسلمان ہو اور زکوٰۃ نہ ہو۔ وہاں نیکی کرنا آسان تھی، برائی کرنا بہت بڑی ذلت اور رسوائی تھی، وہاں برائی کرنے پہ سزا تھی، کوڑے تھے، سنسار تھے، یہ سزائیں موجود تھیں۔ اس لیے کہ اسلامی اقتدار کے اندر گناہ کی حوصلہ افزائی نہیں ہوتی، نیکیوں کو فروغ ملتا ہے۔ رضی اللہ تعالیٰ نے دنیا سے جانے لگے اور اپنے بیٹوں کو اکٹھا کیا، حضرت حسن کو، حسین کو رضی اللہ تعالیٰ، اور ان سے کہنے لگے بیٹو اچھائی کی طرف بلاتے رہا کرو، برائی سے روکتے رہا کرو، اس لیے کہ اگر تم نے برائی سے نہ روکی تو تم پر بدترین لوگ مسلط ہو جائیں گے۔ اس لیے کہ جب تم نے برائی سے نہیں روکا اور معاشرے سے برائی کو سد باب نہ ہوا تو بدترین لوگ مسلط ہو جائیں گے۔ اس لیے کہ جب عوام گناہ سے بھری زندگی گزارے گی تو پھر ظاہر ہے جب اکثریت بے دین لوگوں کی آئے گی تو جو منتخب ہوں گے وہ بھی بے دین ہی ہوں گے، وہ بھی بے دین ہوں گے۔ اور خاص طور پہ مغربی جمہوریت کا تو یہ اثر ہے بھائی، جتنی جتنی دنیا میں برائی بڑھتی چلی جائے گی اور سارے برے مل کر بروں کو ہی انتخاب کریں گے نا، سارے برے مل کر بروں ہی کا انتخاب کریں گے نا، جب بھنگی کا ووٹ،
और एक वली उल्लाह का वोट बराबर होगा और एक नमाजी का और एक शराबी का वोट बराबर होगा और एक बाहया और एक बेहया का वोट बराबर होगा। तो जब दुनिया में बुराइयों को फरोग मिलेगा तो बुरे ही ऊपर आएंगे ना। तो इसलिए फरमाया अली रजी अल्लाह तआला फरमाया कि बेटे बुराई से रोकते रहना, नेकी की तरफ बुलाते रहना, वरना तुम्हारे पर बदतरीन लोग मुसल्लत हो जाएंगे। उसका तस्करा फरमाया कि इस्लामी हुकूमत में नमाज का निजाम बनता है, जकात का निजाम बनता है, गुनाहों का सद्देबाब होता है, नेकियों को फरोग मिलता है। फिर अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया आप सभी को अल्लाह की तरफ बुलाएं, जो नेकी करेगा अल्लाह उसके लिए अपनी रहमत अपनी जन्नत रखी है, और जो फिर भी नाफरमानी की जिंदगी भी कमर बस्ता होगा उसके लिए जिल्लत और जहन्नम का अजाब है। उसका तस्करा फरमाया। फिर अल्लाह की बड़ाई, अल्लाह की कुदरत, जमीन और आसमान का ये सारा निजाम ये उसका है। अल्लाह के सिवा जिनको कोई और परस्तिश करते हैं वो कोई भी उनके लिए हाजत रवा मुश्किल कुशा नहीं है। फरमाया मुशरिक शिर्क इसलिए करता है कि वो अल्लाह को पहचानता नहीं, वरना तो उनके माबूद इतने कमजोर हैं कि उन पे रखे सामने खाने पीने की चीज अगर कोई मक्खी भी उठा के ले जाए तो इन माबूदों में इतनी भी ताकत नहीं कि उस मक्खी से वापिस भी ले ले। इतने कमजोर हैं कि उस मक्खी से मक्खी जो लेके जा रही उससे वो वापस लेके आ जाएं। ज़ौफ़त तालिब वल मतलूब, इनका माबूद भी कमजोर, इनकी परस्तिश करने वाले भी कमजोर। हक यह है कि अल्लाह को नहीं पहचानते लोगों। अल्लाह को पाने के लिए कुछ मुजाहिदा करो, कुछ अपने नफ्स पे काबू रखो, कुछ अल्लाह की मानने के लिए हिम्मत और हौसले से काम लो, नमाज पढ़ो, जकात दो, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ो, और वो अल्लाह तुम्हारा बेहतरीन मददगार है, बेहतरीन कारसाज है। अल्लाह अमल की तौफीक नसीब फरमाए।